ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ اتقا من النار وذالک فی کل لیلہ، اللہ کے لیے آزاد کیے جاتے ہیں جہنم کی آنکھ سے لوگ، اور یہ ہر رات ہوتا ہے، ہر رات لوگ جہنم کی آنکھ سے آزاد ہوتے ہیں۔ کیا آپ کو پتا ہے اب تک کوئی جہنم کی آنکھ میں گیا نہیں، قیامت کا دن آئے گا، حساب کتاب ہوگا، پھر لوگ جہنم کی آنکھ میں جائیں گے۔ تو اتقا من النار کا مطلب کیا ہے کہ جہنم کی آنکھ سے آزاد کیے جاتے ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسی زندگی بتا رہے ہیں کہ ایسی زندگی بتا کر وہ جہنم ہی جانے والے ہیں، ان کی زندگیاں ایسی ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آخرت میں جو ملنے والا ہے جزام بما کانو یعملون، جو کرتے تھے اس کا بدلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسا تو نہیں ہے نا کہ اس کی شکل و صورت اچھی لگ رہی ہے اس کو ڈالو جنت میں، یہ نہیں اچھا دکھتا اس کو ڈالو جہنم، ایسا تو بالکل نہیں ہے۔ کچھ باپ دادا کی پہچان تو کام نہیں آنے والی کہ بہت پہنچی ہوئی فیملی کا یہ سب لوگوں کو جنت میں ہی ڈالو اور یہ لوگوں کو جہنم میں ڈالو، ایسا بھی نہیں ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ تو پورا انصاف ہونے والا ہے، جو ایک انسان کیا ہے اسے وہی ملنے والا ہے۔ تو بہت سارے لوگ ہیں جو جہنم کی طرف بڑھ رہے ہیں، ان کی زندگیاں ایسی ہے کہ وہ جہنم ہی جانے والے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی سیٹنگ نہیں چلنے والی، کوئی شارٹ کٹ راستہ نہیں ہے، کوئی بچنے کا طریقہ نہیں۔ اگر ہمارے پاس ایمان نہیں ہے اور نیک اعمال نہیں ہے تو کوئی طریقہ نہیں ہے، یہ بات سمجھنا ہے ہمیں، اور یہی حقیقت ہے۔ یہ حقیقت کو جب سمجھ لیں تو ہم اپنے آپ کو بچانے کی کچھ نہ کچھ کوشش تو کریں گے انشاءاللہ۔ اور اتنا بہترین مہینہ اللہ نے دیا۔ اتقا من النار کا مطلب کیا ہے پھر؟ ہم دیکھتے ہیں یہاں مطلب یہ ہے کہ ایسے لوگ جن کی زندگیاں جہنم کی طرف جا رہی ہے، وہ لوگ اپنی زندگی کو بدل کر کے اپنا ڈائریکشن چینج کر دیتے ہیں اس مہینے میں، ہوتا ہے یہ، آزاد ہو جاتے ہیں، آزاد جہنم کی آنکھ سے بچ کر اب یہ لوگ مریں گے تو جنت جانے والے ہیں۔ لیکن ہم جائیں گے کہ نہیں جائیں گے، ہمیں یہی سوچنا ہے نا۔ جیسے ہم قرآن میں کیا پڑھتے ہیں سورۃ الفاتحہ میں، صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ان کا راستہ جن پر تیری نعمت ہے۔ اور وتر کی دعا کیا ہے؟ اللہم اہدنی فی من ہدیت، اے اللہ مجھے ہدایت دے دے ان لوگوں میں جنہیں تو نے ہدایت دی۔ اللہ نے کئیوں کو ہدایت دی، کئی لوگ جنت جانے والے ہیں،